हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बेनिफिट्स ऑफ सीजनल वेजिटेबल्स। अगर आप मौसमी सब्जियों का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी जिस्मानी सेहत के लिए भी और आपकी ज़हनी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होंगी। सबसे पहले, अगर आप सर्दी की सब्जियों का इस्तेमाल सर्दी में करते हैं और गर्मी की सब्जियों का इस्तेमाल गर्मी में करते हैं तो वो सब्जियां अपनी ग़ज़ाइयत से भरपूर होती हैं, वो फ्रेश होती हैं और उनका टेस्ट भी बेहतरीन होता है। उनकी कीमत भी कम होती है। लेकिन अगर आप सर्दी के सब्जियों का इस्तेमाल गर्मी में करते हैं और गर्मी के सब्जियों का इस्तेमाल सर्दी में करते हैं तो वो ग़ज़ाइयत से भरपूर नहीं होती, उनका टेस्ट भी ताज़ा नहीं होता। और ऐसी सब्जियां जिनको स्टोर किया जाता है और फिर इस्तेमाल की जाती हैं वो कीमत में भी ज़्यादा होती हैं। दोस्तों, आपको मौसमी सब्जियों का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको सही वक्त पे सही न्यूट्रिशन मिल जाते हैं और आप बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि विंटर सीजन की कौन कौन सी सब्जियां हैं जो हमें विंटर में सर्दियों में इस्तेमाल करनी चाहिए। गाजर के अंदर बहुत से विटामिन पाए जाते हैं, ए, सी, K1, फाइबर्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, पोटाशियम, आयरन, कैल्शियम। नज़र की कमज़ोरी में, आंखों की बीमारी में गाजर बेहतरीन किरदार अदा करती है। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हैं तो गाजर का इस्तेमाल आपके हाई ब्लड प्रेशर के मसले को हल कर सकता है। गाजर खाने से आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ जाती है, आपका जिस्म बहुत सी बीमारियों के खिलाफ लड़ सकता है। गाजर खाने से आपके बॉडी के अंदर शुगर लेवल भी कंट्रोल रहता है, जिसकी वजह से आप डायबिटीज़ का शिकार नहीं होते। आप बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी गाजर के ज़रिए से कम कर सकते हैं। ऐसा करने से आप बहुत सी हार्ट की बीमारियों से बच सकते हैं। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो गाजर उसमें भी बेहतरीन किरदार अदा करती है। उसके बाद है मूली। मूली के अंदर विटामिन सी, B6, कैल्शियम, पोटाशियम, आयरन, फोलेट, राइबोफ्लेविन, मैंगनीज पाया जाता है। अब मूली क्या किरदार अदा करती है? मूली आपके लिवर फंक्शनिंग को बेहतर बनाती है। उसके बाद आपके जिस्म के अंदर शुगर लेवल को भी कंट्रोल रखती है, जिसकी वजह से आप डायबिटीज़ का शिकार नहीं होते। और अगर आपका हाई ब्लड प्रेशर होता है तो ये उसको कंट्रोल रखती है, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर आपको दिल की बीमारियों की तरफ ले जा सकता है। आपकी कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करती है। उसके अलावा आपकी हेल्दी डाइजेशन में अपना अहम किरदार अदा करती है। उसके बाद है मटर। मटर के अंदर बहुत से एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। विटामिन ई है, ए है, बी है, जिंक है, फाइबर है, प्रोटीन है, मैग्नीशियम है, पोटासियम है। अब अगर आप मटर का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी आंखों की सेहत के लिए बेहतरीन है। अगर आप नज़र की कमज़ोरी का शिकार हैं या उम्र बढ़ने के साथ साथ आप मज़ीद आंखों की बीमारियों का शिकार हो सकते हैं, लेकिन अगर ऐसे में आप मटर का इस्तेमाल करते हैं तो आप उन बीमारियों से बच सकते हैं। आपके हाजमे के तमाम मसाइल मटर के ज़रिए से हल हो जाते हैं। अगर आपको खाना डाइजेस्ट नहीं होता, बहुत देर तक वो मैदे में पड़ा रहता है, कॉन्स्टिपेशन है, डायरिया है, तो ये उन तमाम मसाइल को हल करता है। आपकी इम्यूनिटी को बिल्ड करता है ताकि आपका जिस्म बहुत सी बीमारियों के खिलाफ बच सके। आपके हाई ब्लड प्रेशर को और आपकी शुगर लेवल को कंट्रोल रखता है ताकि आप डायबिटीज़ से और हार्ट डिजीज से बच सकें। अगर आप मटर का इस्तेमाल करते हैं तो यह हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। उसके बाद है शलजम। शलजम के अंदर है विटामिन सी, के, फोलेट पाया जाता है। शलजम के अंदर लो कैलोरीज पाई जाती हैं, पोटाशियम पाया जाता है एंड फाइबर्स होते हैं। अगर आप शलजम का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ जाती है, आपका जिस्म बहुत सी बीमारियों के खिलाफ लड़ सकता है। अगर आप शलजम का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके जिस्म को बहुत सी इन्फेक्शन से बचाता है, आपकी कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करता है, आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है, और अगर आप हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है तो ये उसको भी कंट्रोल करता है। आपकी ब्रेन फंक्शनिंग को इन्हेंस करता है कि आप बेहतर तौर पे चीज़ों को याद रख सकें और रिकॉल कर सकें। आपकी मेमोरी को बेहतर बनाता है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसमें बेहतरीन किरदार अदा करता है। उसके बाद है गोभी। गोभी के अंदर विटामिन ए पाया जाता है, ई है, B5 है, B6 है, मैंगनीज है, फोलेट है, जिंक है, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, फाइबर्स हैं एंड खोलाइन है।
اگر آپ گوبھی کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کی ڈائجیشن ہیلدی ہو جاتی ہے، آپ ہاضمے کے مسائل کا شکار نہیں ہوتے، آپ کی باڈی کے اندر سیلز کو ڈیمیج ہونے سے پروٹیکٹ کرتی ہے گوبھی، جسم کے اندر بیڈ کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہائی بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتی ہے۔ نروس سسٹم کو بھی یہ بہت زیادہ فائدہ پہنچاتی ہے، آپ کے موڈ کو بہتر کرتی ہے، ریگولیٹ کرتی ہے، آپ کی سیڈنس کو کم کرتی ہے، آپ بہتر طور پہ چیزوں کو یاد بھی رکھ سکتے ہیں اور ریکال بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کے جو پٹھوں کا کھچاؤ اور درد ہے اس کو بھی یہ کم کرتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی کون سی سبزیاں ہیں جن کا استعمال آپ کو گرمی کے سیزن میں کرنا چاہیے، یعنی سمر سیزن ویجیٹیبلز۔ سب سے پہلے ہے کریلا۔ کریلا کے اندر وٹامن اے ہے، سی ہے، کیلشیم ہے، آئرن ہے، B1 ہے، B2، B3، B9، فاسفورس ہے، پوٹاشیم ہے، زنک ہے، میگنیزیم پایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے اگر آپ کریلے کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے بلڈ کے اندر شوگر لیول کو کنٹرول رکھتا ہے، ایسے میں پھر آپ ڈائبٹیز کا شکار نہیں ہوتے۔ آپ کی نظر کی کمزوری کو دور کرتا ہے، یہ آپ کی آنکھوں کے گرد اگر سیاہ ہلکے ہیں تو یہ ان کو بھی دور کرتا ہے، آپ کے بالوں کی گروتھ میں اہم کردار ادا کرتا ہے، آپ کے بالوں کو شائنی بناتا ہے، مضبوط بناتا ہے۔ اگر آپ ویٹ لاس چاہتے ہیں، وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو کریلا اس میں بہترین کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ کریلے کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے جسم سے بیڈ کولیسٹرول لیول کو کم کر دیتا ہے، اور اگر یہ بیڈ کولیسٹرول لیول کو کم کر دیتا ہے تو ایسے میں آپ ہارٹ ڈیزیز کی طرف نہیں جاتے ہیں، آپ کی امیونٹی کو بہتر بناتا ہے اور آپ کے کانسٹیپیشن کو بھی یہ ٹریٹ کرتا ہے۔ سو دوستو، کریلا آپ کی صحت میں بہترین کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے بھنڈی۔ بھنڈی کے اندر پوٹاشیم، وٹامن بی، سی، پروٹین پایا جاتا ہے، فولک ایسڈ پایا جاتا ہے اور کیلشیم پایا جاتا ہے۔ اگر آپ بھنڈی کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی سکن کو ہیلدی رکھتا ہے، اس کو گلو دیتا ہے، آپ کی ایجنگ پروسیس کو سلو ڈاؤن کر دیتا ہے۔ اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو بھنڈی کا استعمال بہترین کردار ادا کرے گا، ایسے میں آپ کی قوت مدافعت کو بڑھا دیتا ہے، جسم کے اندر بیڈ کولیسٹرول لیول کو لو کرتا ہے، اور بلڈ میں اگر آپ کی شوگر تیز ہے تو اس کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ ایسے میں آپ ہارٹ ڈیزیز کی طرف اور ڈائبٹیز کی طرف نہیں جا سکتے۔ اس کے بعد ہے اروی۔ اروی کے اندر وٹامن سی، B6، ای، مینگنیز، پوٹاشیم، کوپر، فاسفورس، فولیٹ، ڈائٹری فائبرز اینڈ کاربوہائیڈریٹس پائے جاتے ہیں۔ اگر آپ اروی کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی نظر کے لیے بہترین کردار ادا کرتا ہے اور آپ کی سکن کو گلو دیتا ہے، آپ کی سکن سے ہر قسم کے سکارز اور ایکنیز کو دور کرتا ہے، آپ کی ہڈیوں کو طاقت فراہم کرتا ہے، آپ کی قوت مدافعت کو بڑھا دیتا ہے، آپ کے ہاضمے کو بہتر کرتا ہے۔ اگر آپ ڈائریا کا شکار ہیں، کانسٹیپیشن کا شکار ہیں، یا کھانا صحیح طرح سے آپ کو ہضم نہیں ہوتا تو اروی کا استعمال آپ کے ان تمام مسائل کو کم کر سکتا ہے۔ اگر آپ اروی کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے، جس کی وجہ سے آپ ہارٹ ڈیزیز کی طرف نہیں جا سکتے، اور اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو اروی بہترین کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے بعد ہے کدو۔ کدو کے اندر وٹامن اے، سی، B2، ای، آئرن، کوپر، مینگنیز، پوٹاشیم پایا جاتا ہے۔ اگر آپ کدو کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کی بونز کو طاقت دیتا ہے، آپ کی سکن کے لیے بہترین کردار ادا کرتا ہے اور آپ کے لنگز کو ہیلدی رکھتا ہے، آپ کے ایجنگ پروسیس کو سلو ڈاؤن کرتا ہے، ایکنی اور سکارز فری سکن آپ کو دیتا ہے، آپ کی آنکھوں کی صحت کے لیے بہترین کردار ادا کرتا ہے، آپ کے بیڈ کولیسٹرول لیول کو اور آپ کے ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے۔ یہ دونوں وجوہات آپ کو دل کی بیماریوں کی طرف لے جا سکتی ہیں۔ سو اگر آپ کدو کا استعمال کرتے ہیں تو آپ ان بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ٹینڈے۔ اس کے اندر وٹامن اے، B6، سی، ای، کیلشیم، میگنیشیم، زنک، فاسفورس، آئرن اور مینگنیسز پایا جاتا ہے۔ اگر آپ ٹینڈوں کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرتا ہے، آپ شوگر لیول کو کنٹرول کرتا ہے، آپ کے کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرتا ہے، جس سے آپ دل کی بیماریوں سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں اور ڈائبٹیز سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں۔ کیونکہ ٹینڈوں کے اندر بہت زیادہ پانی پایا جاتا ہے تو آپ کی باڈی ہائیڈریٹ رہتی ہے، آپ کی قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے، کہ بلڈ کلوٹنگ کو مینیج کرتا ہے، کانسٹیپیشن سے آپ کو نجات دیتا ہے، آپ کے بالوں کی صحت کے لیے اور آپ کی سکن کے لیے بہترین کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ ٹینڈوں کا استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے کڈنی ہیلتھ میں بھی بہترین کردار ادا کرتا ہے۔
آپ کو کڈنی میں اگر سٹونز ہیں، ایسے میں آپ ٹینڈوں کا استعمال کریں تو وہ بہترین کردار ادا کرتا ہے۔ دوستو، اگر آپ موسمی سبزیوں کا استعمال کرتے ہیں تو آپ بہت سی موسمی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ۔